अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सभी लोग। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल और आप देख रहे हैं फैक्ट मोटिव। जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में आप सबको सहारा डेजर्ट के बारे में बताया था और इसके साथ साथ मैंने आपको रॉबर्ट क्रिस्टोफर की स्टोरी भी बताई थी। तो उस वीडियो का जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और आपको वीडियो के एंड पे भी शो हो जाएगा। आप लाजमी जाके चेकआउट कीजिएगा और मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि आपको वो वीडियो कैसी लगी। आज का टॉपिक हमारा इससे थोड़ा डिफरेंट है। आज हम बात करने लगे हैं अंटार्कटिका के बारे में कि अंटार्कटिका को कौन कंट्रोल करता है, क्या इधर कोई वाकई गवर्नमेंट रहती है और इधर ऐसी क्या क्या मिस्ट्रीज़ हैं। आज हम सारी इसकी डिटेल में बात करेंगे। तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इंट्रो रोल करते हैं। अंटार्कटिका दुनिया का वाहिद ऐसा कॉन्टिनेंट है जहां ना तो कोई मुल्क है और ना ही कोई गवर्नमेंट और ना ही वहां कोई इंडिजिनस ट्राइबल जो कि वहां सदियों से रह रहा हो। इसके पीछे सबसे बड़ी वजह यह है कि ये दुनिया का सबसे ठंडा कॉन्टिनेंट है। यहाँ टेम्परेचर ऑलमोस्ट -89 डिग्री सेल्सियस तक होता है। इसी के साथ साथ ये दुनिया की विंडिएस्ट जगह भी है जहाँ पर 300 किलोमीटर की रफ्तार से बर्फ के तूफान आते हैं जो कि हमें वक्ती तौर पर अंधा भी कर सकते हैं। अंटार्कटिका दुनिया का सबसे सूखा कॉन्टिनेंट है। हत्ता कि आप ये सुनकर एक दफा जरूर शौक में जाएंगे, लेकिन इसे डेजर्ट भी कंसीडर्ड किया जाता है। एक पूरे साल में यहाँ तकरीबन 51 mm की बारिश होती है और जब बारिश होती भी है तो वो गिरते साथ ही बर्फ भी बन जाती है। तो देखा जाए तो अंटार्कटिका दुनिया की वो वाहिद जगह है जहाँ पर इंसानों का इन्फ्लुएंस ऑलमोस्ट ना के बराबर है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि दुनिया भर के अलग अलग मुल्कों ने अंटार्कटिका पर कब्जा करने की कोशिश ना की हो। अब आपकी स्क्रीन पर एक मैप शो हो रहा होगा जहाँ पर फ्रांस कहता है कि ये वाला हिस्सा फ्रांस का है और नॉर्वे कहता है कि ये वाला हिस्सा मेरा है और ऑस्ट्रेलिया जो कि इस राइट वाले पार्ट को अपना हिस्सा मानता है। इसके अलावा ब्रिटेन, चिली, अर्जेंटीना और न्यूजीलैंड जैसे ममालिक भी अंटार्कटिका के अलग अलग हिस्सों पर अपना कब्जा जमाते हैं। तो क्या वाकई ही में अंटार्कटिका इन अलग अलग कंट्रीज में बटा हुआ है? आज की वीडियो में हम यही जानने की कोशिश करेंगे और इनके दिलचस्प जियोपॉलिटिक्स और हिस्ट्री ऑफ अंटार्कटिका के बारे में। Antarctica, a composite portrait of a continent which has challenged man since first he could sail beyond the limits of his horizon. The Antarctic continent is surrounded by frozen seas. The south, the bottom of the world, is considerably colder than the top of the world. Missions to study the weird wonders of the amazing Antarctic. For the sum of Antarctica's secrets is but one piece in the greater puzzle that challenges man on all corners of the universe. इस कहानी की स्टार्टिंग आज से तकरीबन 350 BC की बात है कि एक ग्रीक फिलोसोफर जिसका नाम एरिस्टोटल था, ये उन लोगों में से पहले शख्स थे जिन्होंने ये क्लेम किया था कि जमीन वाकई ही में गोल है। ग्रीक फिलोसोफर उस टाइम जानते थे कि आर्कटिक करके दुनिया में कोई ऐसा रीजन मौजूद है जिसे ये लोग उस टाइम आर्कटोस करके पुकारते थे। ये आर्कटोस लफ्ज बेसिकली एक बियर के नाम से आया था। आसमान में हमें जो कॉन्स्टेलेशन दिखाई देते हैं ये एक ग्रेट बियर की कॉन्स्टेलेशन है। तो इन कॉन्स्टेलेशंस को देखकर इन्होंने आर्कटिक का नाम आर्कटोस रखा, क्योंकि ये सब लोग तो जानते थे जैसा कि हमारी अर्थ गोल है और अगर नॉर्थ में कुछ है तो साउथ में भी उसका अल्टरनेट जरूर होगा। तो इन्होंने सोचा कि जो भी चीज साउथ में है उसे नाम देते हैं एंटार्कटोस। इसका मतलब हुआ कि उस बियर का ऑपोजिट यानी कि आर्कटोस का उल्टा, और यहीं से ये नाम निकला जिसका पूरा मतलब बना एंटार्कटिक। हालांकि आज से कुछ साल पहले इंसानों ने 1890s में पहली बार एंटार्कटिका की जमीन पर कदम रखा, लेकिन उससे कई 100 सालों पहले ही एंटार्कटिका नक्शों में दिखना शुरू हो गया था। बहुत से एक्सप्लोरर ने जब दुनिया भर में एक्सपीडिशंस की तो वो जानते थे कि अगर हम अर्थ के साउथ की तरफ जाएंगे तो वहाँ भी कोई जमीन एग्जिस्ट करती है, लेकिन वो एग्जैक्टली ये नहीं जानते थे कि उस जमीन में एक्चुअली है क्या और वो कितनी बड़ी और कैसी है। इसी रीजंस की वजह से जो फ्रेंच एक्सप्लोरर्स थे उन्होंने जब अर्थ का नक्शा बनाया ऑलमोस्ट 1530 में, उन्होंने अंटार्कटिका को बीच में ड्रॉ लाजमी किया। आपकी स्क्रीन पर एक ये नक्शा शो हो रहा होगा जिसमें आपको
ناردرن ہیمسفیئر دکھایا گیا ہے اور رائٹ سائڈ پر ساؤدرن ہیمسفیئر دکھایا گیا ہے۔ اس ساؤدرن ہیمسفیئر کے درمیان میں سب سے بڑی زمین کو انہوں نے نام دیا تھا ٹیرا آسٹرالس انکوگنیٹا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان نون ساؤدرن لینڈ۔ اس کے تقریباً 200 سالوں بعد یعنی کہ 1773 میں برٹش نیول آفیسر جن کا نام جیمز کک تھا وہ اس دنیا کے پہلے انسان بن جاتے ہیں انٹارکٹک سرکل کے ساؤتھ میں جانے والے۔ یہ تقریباً انٹارکٹیکا سے 130 کلومیٹر دور تھے جب انہوں نے شپ کو واپس موڑا۔ حالانکہ انہوں نے انٹارکٹیکا کو دیکھا نہیں لیکن انہوں نے آئس برگ ضرور دیکھے جن میں راک ڈپازٹس پائے گئے۔ جب انہوں نے ان پتھروں کو دیکھا تو انہوں نے کنکلوڈ کیا کہ ٹیرا آسٹرالس جیسی جگہ ضرور ایگزسٹ کرتی ہے اور انٹارکٹیکا کے اتنا قریب جانا اتنا ڈینجرس تھا کہ انہوں نے فیمسلی کہا کہ I can be bold enough to say no man will ever venture farther than I have done and that the land which lie to the south will never be explored۔ انہیں اتنا یقین تھا کہ انٹارکٹیکا تک کوئی پہنچ ہی نہیں سکتا کیونکہ یہ جگہ ان کی سوچ سے بھی زیادہ خطرناک ہے، کیونکہ وہاں ہوائیں اتنی تیز چل رہی ہیں کہ سمندری جہاز کسی بھی وقت ان آئس برگ سے ٹکرا سکتا ہے۔ لیکن ان کے یہ الفاظ تقریباً 50 سال بعد غلط ثابت ہو جاتے ہیں۔ اب پہلی بار انٹارکٹیکا کی زمین پر کس نے قدم رکھا، یہ چیز آج بھی بہت زیادہ کنٹروورشل ہے کیونکہ بہت سے لوگ ہیں جو کہ کلیم کرتے ہیں کہ ہم پہلے انسان تھے جنہوں نے انٹارکٹیکا کی زمین پر قدم رکھا، جن میں ایک برٹش امریکن کیپٹن جان ڈیوس کا ماننا تھا کہ وہ پہلے شخص تھے جنہوں نے انٹارکٹیکا کی زمین پر قدم رکھا اور اس کی انہوں نے وجہ بتائی کہ ان کا جہاز بھٹک گیا تھا جس کی وجہ سے وہ انٹارکٹیکا کی زمین تک پہنچ گئے۔ پہلی انڈسپیوٹڈ لینڈنگ جو کہ 1895 میں ہوئی جب ایک نارویجین جہاز جس کا نام ہی انٹارکٹک تھا وہ اس کے کنارے پر پہنچا۔ اس جہاز میں موجود لوگوں نے ایک چھوٹی سی بوٹ اتاری جس میں تقریباً 6 سے 7 لوگ بیٹھ کر انٹارکٹک کی زمین تک گئے۔ اس بوٹ میں ایک نارویجین تھے جن کا نام روک گریونگ تھا۔ وہ یہ کلیم کرتے ہیں کہ بوٹ سے پہلے اتر کر انہوں نے انٹارکٹیکا کی زمین پر پہلا قدم رکھا، لیکن نیوزی لینڈ کا ایک بندہ جس کا نام الیگزینڈر تھا وہ بھی کلیم کرتے ہیں کہ وہ اس بوٹ میں بیٹھے تھے اور بوٹ کو ٹھیک سے اسٹڈی رکھنے کے لیے انہوں نے انٹارکٹیکا کی زمین پر پہلا قدم رکھا تھا۔ مطلب کہ سیم بوٹ میں بیٹھے دو لوگ ایک دوسرے سے آرگومنٹ کرتے جا رہے تھے۔ اس کی ایک ڈائیگرام بھی بنائی گئی ہے جو کہ آپ کو اپنی اسکرین پر شو ہو رہی ہوگی۔ اس کے بعد 1900s کے پہلے 10 سے 20 سالوں کو ہیروئک ایئرز بلایا جاتا ہے انٹارکٹیکا کی ایکسپلوریشن کا، کیونکہ اس میں بہت سی ایکسپیڈیشنز کی گئیں جنہوں نے کئی سائنٹیفک نئی ڈسکوریز کی اور اس میں انٹارکٹیکا کے بارے میں بہت سی نئی چیزیں بھی ملی اور اس میں ہمیں پہلی بار یہ بھی پتا چلا کہ اس کانٹیننٹ میں پلانٹس بھی گرو کرتے ہیں۔ اس ہیروئک ایرا کے بعد شروع ہوا انٹارکٹیکا کا ایک کلونیل پیریڈ جب بہت سی کنٹریز نے انٹارکٹیکا پر اپنا قبضہ جمانے کی کوشش کی۔ 1908 اور 1942 کے درمیان جس میں 7 الگ الگ کنٹریز نے اس کانٹیننٹ میں اپنا حصہ مانگنا چاہا۔ ان میں ارجنٹینا، آسٹریلیا، چلی، فرانس، نیوزی لینڈ، ناروے اور یونائٹڈ کنگڈم جیسے ممالک، اور اس کے علاوہ اور بھی کئی ایسے ملک تھے جس میں USA، سوویت یونین، جاپان، سویڈن، بیلجیم اور جرمنی جیسے، جو کہ نئی ایکسپیڈیشن انٹارکٹیکا میں کر رہے تھے۔ 1939 میں ہٹلر کے دور میں ایک جرمن انٹارکٹک ایکسپیڈیشن بھی ہوئی تھی جس میں یہ لوگ ایروپلین لے کر گئے اور انٹارکٹیکا کے کچھ ایریاز پر انہوں نے کافی فوٹوز بھی کھینچی اور ایروپلین سے میٹل کے نازی سواستکس زمین پر ڈراپ کر دیے، یہ کلیم کرنے کے لیے کہ جہاں پر ہم نے اپنا نشان گرا دیا ہے یہ ایریا اب نازی جرمنی کے کنٹرول میں ہے۔ اس پیریڈ میں سرپرائزنگلی USA کوئی زیادہ ایکٹیو ملک نہیں تھا۔ 1924 میں امریکہ کے سیکریٹری اسٹیٹ تھے، انہوں نے آفیشیل پوزیشن اناؤنس کی انٹارکٹیکا کے ٹیریٹریل کلیمز کو لے کر۔ انہوں نے کہا کہ اگر کوئی ملک ایکچولی میں اگر کوئی ڈسکوری کرتا ہے انٹارکٹیکا میں ایک نئی زمین کی تو اس کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ وہ انٹارکٹیکا کی زمین اس کنٹری کا حصہ بن گئی ہو۔ وہ زمین اس وقت ہی ان کی ہوگی جب اس زمین پر ایکچولی میں کوئی سیٹلمنٹس ہو، جب اس زمین کے لوگ پرماننٹلی آ کر اس میں رہنے لگ گئے ہوں، جو کہ ایسا کبھی ہوا نہیں۔ تو یہ اس ویڈیو کا پارٹ 1 ہے۔ اس ویڈیو کا پارٹ 2 میں سون لے کے آؤں گا۔ جیسا کہ میں نے آپ کو 9/11 اٹیک کے بارے میں بتایا تھا، اس کا پارٹ 1 میں آپ کو جو ہے شو کیا تھا، لیکن اس کے پارٹ 2 کی تھوڑی پرابلم تھی
جس کی وجہ سے میں دوبارہ اپلوڈ نہیں کر سکا. اس کا پارٹ 2 میں ضرور لے کے آؤں گا, اور آج کی ویڈیو امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی. اس کا پارٹ 2 بھی میں بہت جلد لے کے آ رہا ہوں, آپ لازمی اس کے لیے بھی ریڈی رہیے گا. نیکسٹ ویڈیو وہی آئے گی. تو ویڈیو کو لائک کرنا, چینل پہ کیوں نہیں ہے تو سبسکرائب کرنا مت بھولنا. ملتے ہیں جلدی ہی نیکسٹ ویڈیو میں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. اللہ حافظ.